बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मेरा नाम हसन अदील है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान के निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की, जो अमेरिका के दौरे पर पाकिस्तान के लिए ज़िल्लत और रुसवाई का बायस बन गए। उसके बाद बात करेंगे नवाज़ शरीफ साहब की, जिनका खेल अब ख़त्म होता नज़र आ रहा है और उनके लिए मायूस कुन ही खबरें हैं। आखिर में बात करेंगे इमरान खान साहब की, जिनका एक कानूनी तौर पर एक भारी दिन उनके लिए और उनके लिए कुछ बुरी खबरें मंजर आम पर आईं, जिससे उनकी मुश्किलात में मज़ीद इजाफा मालूम होता नज़र आ रहा है। नाज़रीन, इन सब डेवलपमेंट्स के बारे में बात करेंगे, मगर उससे पहले मैं अपने नए आने वाले नाज़रीन से कहना चाहूँगा कि अगर वो मुनासिब समझें तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। उन्हें ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक भी करें और हमें अपनी राय से तो ज़रूर ही आगाह करें। सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान के निगरान वज़ीर आज़म की, जिन्होंने एक अमेरिका का दौरा किया और उस अमेरिकन दौरे में वो पाकिस्तान के लिए कुछ भी अचीव ना कर सके। वो जिन मकासद के लिए गए थे वो मकासद पूरे ना हो सके, वो कोई एक भी इम्पोर्टेंट मीटिंग सिक्योर ना कर सके। होना तो ये चाहिए था कि वो इतने बड़े मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, उनकी मुलाकात अमेरिकन सदर से तो होनी चाहिए थी और दीगर जो वर्ल्ड लीडर्स वहाँ पर अगर मौजूद हों तो उनसे भी होनी चाहिए थी, मगर ऐसा हो ना सका। अमेरिकन सदर से उनकी मुलाकात मुमकिन ही नज़र नहीं आ रही। इससे अंदाज़ा होता है कि इंटरनेशनली जो इंटरनेशनल पॉलिटिकल एरिना है उसमें काकड़ साहब कितने रिस्पेक्टेड हैं और इस वक्त पाकिस्तान की क्या इज़्ज़त है। और ये तो एक बात है। इसके अलावा काकड़ साहब बड़ी ही शान और शौकत के साथ वहाँ पर पहुँचे हैं, बड़े ही प्रोटोकॉल के साथ वहाँ पर पहुँचे हैं। ये नहीं कि अमेरिका ने कोई प्रोटोकॉल दिया, खुद ही उन्होंने अपने आप को एक ज़बरदस्त किस्म का प्रोटोकॉल और महंगे तरीन होटल में उनका स्टे था। वो एक जिस होटल में 6-7 हज़ार डॉलर पर नाइट किराया है, वो पता नहीं कितना पे कर रहे हैं, क्योंकि वो एक कमरा तो उनके पास होगा नहीं, वो तो पूरे प्रोटोकॉल के साथ और अब पता नहीं किस किस को साथ वो लेकर गए हैं। और वहाँ पर जो उनकी प्रोग्रेस है वो बिल्कुल ज़ीरो है। रैंडम कॉन्फ्रेंसेस, छोटी मोटी कॉन्फ्रेंसेस से खिताब कर रहे हैं और उन खिताबात को भी अगर आप सुने तो उनमें भी उनके बस एक ही मुद्दा नज़र आ रहा है कि हम बड़े गरीब मुल्क हैं, हम तरक्की पजीर हैं, हम बड़े पीछे रह गए हैं और ये जो ताकतवर और मुल्क हैं, फर्स्ट वर्ल्ड की कंट्रीज़ हैं, इन्हें चाहिए कि जो हम जैसे छोटे ममालिक हैं जो पीछे रह गए हैं उनको पैसे दें। यानी वो एक भिखारी बने हुए हैं। इंपॉर्टेंट मीटिंग्स में भी चलो ये बात बंदा कहता है, उनकी कोई निगोशिएशन IMF से होती है, कोई वर्ल्ड बैंक से बात करते हैं, नहीं। वो रैंडम कॉन्फ्रेंसेस में, छोटी मोटी कॉन्फ्रेंस में खिताब करते हुए भीख मांगते हुए नजर आ रहे हैं। और जो कशकोल इससे पहले शहबाज शरीफ साहब के हाथ में था, अब वो कशकोल इन्होंने उठा लिया है। शहबाज शरीफ साहब तो फिर किसी रिस्पेक्टेबल तरीके से उनका मांगना था उनका, क्योंकि वो मिलते अहम लीडरों से, इनका तो उन लीडरों तक रसाई ही नहीं और बिल्कुल पाकिस्तान की वैल्यू इन्होंने मज़ीद कम कर दी है। और इस बात से हमें यह भी सबक सीखना चाहिए कि जो पाकिस्तान के जो किसी भी मुल्क के बल्कि निगरान वज़ीर आज़म होंगे, उनको दुनिया में इज़्ज़त से नहीं देखा जाएगा। ये भी एक वजह है कि पाकिस्तान में जल्द से जल्द इलेक्शन का आइन के मुताबिक 90 दिनों में करवा देने चाहिए। वैसे आइन में ये गुंजाइश ज़रूर मौजूद है कि अगर आप 90 दिन में इलेक्शन नहीं करा सकते तो उसके बाद जल्दी से जल्दी आप इलेक्शन करा दें। सो अगर ये हल्का बंदियों की वजह से या वो मरदमशुमारी की वजह से कुछ थोड़ा बहुत डिले है तो उस डिले को मिनिमम पॉसिबल रखा जाए, इतना कानून पाकिस्तान का जो आइन है वो इसकी इजाज़त देता है। और आई एम श्योर जो अदालतें हैं वो इतने इस हद तक कंडोन कर देंगी, मगर इसका ये मतलब नहीं कि आप इसकी आड़ लें और बस अपनी मर्ज़ी से डिले करते जाएं। और काकड़ जैसे लोग वज़ीर आज़म रहें और पाकिस्तान की तज़लील पूरी दुनिया में करते फिरें। अब एक दौरा तो उन्होंने किया है और पता नहीं और किस किस मुल्क का दौरा और कितने महंगे होटलों में वो स्टे करेंगे, क्योंकि उन्हें दोबारा तो किस्मत तो अल्लाह के हाथ में है, पर लगता नहीं है कि वो इसके बाद कोई मुंतखब होकर कभी वज़ीर आज़म बने। तो वो अपना इंजॉयमेंट में लगे हैं और पाकिस्तान की तज़लील की उनको कोई परवाह नहीं है। उनको इस बात की कोई परवाह नहीं है कि अगर किसी मुल्क आप गए हैं, वहाँ का लीडर आपसे नहीं मिल रहा तो आप फ़ौरन मुल्क वापस आ जाएँ। इस तरह की सोच भी उनके जहन में नहीं है, वो बस अपनी इंजॉयमेंट में ही लगे मालूम होते हैं। अब अगली बात करते हैं नवाज़ शरीफ साहब की। नवाज़ शरीफ साहब के लिए कुछ अच्छी खबरें नहीं हैं। हमने गुज़िश्ता दिनों देखा कि पीपल्स पार्टी ने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया था, उनके लोगों के ख़िलाफ़ ऑपरेशन शुरू हो गया। 1000 से ज़्यादा लोग नो फ्लाई लिस्ट में डाल दिए गए, काफ़ी लोगों के ख़िलाफ़ मुकदमात चला दिए गए। हमारे आर्मी चीफ़ ने भी कहा कि वो सिंध में जा कर के करप्ट सिस्टम को वो जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। तो वो एक एंटी इस्टेब्लिशमेंट उनका रवैया बनना शुरू हो गया। 90 दिन में इलेक्शन कराओ। जरदारी साहब कुछ और कह रहे हैं, पार्टी लीडर्स कुछ और कह रहे हैं, बिलावल साहब कुछ और कहते हैं। अब इसी तरह के कुछ मामलात मुस्लिम लीग नून के भी नज़र आते हैं। मुस्लिम लीग नून पहले तो बड़ी खामोश बैठी थी कि जैसे बस PTI ख़त्म, पीपल्स पार्टी ख़त्म और नवाज़ शरीफ साहब ने तारीख दे दी, शेर एक बारी फेर के नारे लग गए
کہ وہ آئیں گے اور بس آ کے وزیر اعظم بن جائیں گے. انہوں نے اپنی تقریریں بھی تیار کر لی, شیروانیاں بھی سلوا لیں. مگر اب معاملہ کچھ ڈفرینٹ ہو گیا ہے. آج کی بڑی خبر کہ نیب نے آج 81 ریفرنسز جو وہ کھول دیے ہیں. عدالت نے جو حکم دیا تھا نیب ترمیم کو ختم کرنے کا, اس کے بعد آج نیب نے 81 ریفرنسز کھول دیے ہیں, اور اس میں نواز شریف کے ریفرنسز بھی ہیں, اس میں شہباز شریف کے ریفرنسز بھی ہیں, ان کی پوری فیملی کے جو امپورٹنٹ مقدمات پہلے ریفرنسز بنے تھے وہ اب کھول دیے گئے ہیں. مریم نواز نے بھی آج ایک ان کا یوتھ کنونشن تھا, اس سے انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہماری الیکشن کی کیمپین الیکشن کی تاریخ سے منسوب ہوگی. پہلے تو یہ تھا کہ نواز شریف صاحب 21 اکتوبر کو آ رہے ہیں, لاہور ایئرپورٹ پر لاکھوں لوگ ان کے استقبال کے لیے تیار ہو جائیں گے, اس کے بعد وہ جائیں گے مینار پاکستان جائیں گے اور خطاب کریں گے, اور پورا پاکستان مسلم لیگ نون اور نواز شریف کی قیادت میں ان کے پیچھے لگ جائے گا اور وہ وزیر اعظم منتخب ہو جائیں گے. اور اس بارے میں انہوں نے آگے کی پلاننگ بھی شروع کر دی تھی. اس بارے میں رانا ثناءاللہ جیسے لوگوں نے بیان دینا شروع کر دیے کہ ہم فلانے کو کٹہرے میں لائیں گے, ہم باجوہ صاحب کو کٹہرے میں لائیں گے, ہم فیض کو کٹہرے میں لائیں گے. جن جن لوگوں نے پاکستان کی بربادی کی ہے ان سب کو نواز شریف صاحب 2024 میں وزیر اعظم بن کے عدالت کے کٹہرے میں لے آئیں گے, اور انہیں قانون اپنی پوری طاقت سے ان پر حملہ کرے گا تاکہ ان لوگوں سے حساب لیا جائے کہ انہوں نے پاکستان کے ساتھ کیا کیا سلوک کیا. یہ تھوڑا سا ان کا اینٹی اسٹیبلشمنٹ بھی نیریٹو انہوں نے بلڈ کرنا شروع کر دیا. اور ہم یہ جانتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی یہ ہسٹری رہی ہے کہ جب وہ گڈ بکس میں ہوتے ہیں, جب انہوں نے حکومت کرنی ہوتی ہے, جب ان کو لالچ ہوتا ہے, جب انہوں نے اپنے کیس ختم کرانے ہوتے ہیں, اپنے بھائی کو وزیر اعظم بنانا ہوتا ہے, اپنے لوگوں کو وزارتیں دلوانی ہوتی ہیں, تب وہ ان کو اسٹیبلشمنٹ بڑی اچھی لگتی ہے اور ان کے خلاف وہ بالکل ایک لفظ بھی نہیں بولتے. اب جو انہوں نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ نیریٹو لینا شروع کر دیا ہے, اس سے لگتا ہے کہ ان کے لیے جو سمجھتے تھے کہ ریٹن ایگریمنٹ ہے کہ وہ جب آئیں اور بس الیکشن اور وزیر اعظم بن جائیں, ایسا نہیں ہے. اور مریم نواز کے بھی اس بیان سے یہ ہمیں اندیہ ملتا ہے کہ شاید اب نواز شریف صاحب 21 اکتوبر کو نہ آئیں. اس کی 2-3 وجہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی. پہلی تو یہ کہ 81 ریفرنسز کھل گئے, دوسرا یہ کہ مریم نواز کا بیان بھی آ گیا کہ الیکشن کی تاریخ آئے گی پھر ہی ہم کیمپین شروع کریں گے. اس کے بعد رانا ثناءاللہ نے بھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانات دینا شروع کر دیے. تو شاید اب نواز شریف صاحب اپنے آنے کا جو پروگرام ہے وہ بدل دیں. مجھے بار بار خورشید صاحب کی بات یاد آتی ہے کہ ان کی بیماری ایسی ہے کہ اتنی سینسٹیو ہے کہ کوئی پتہ نہیں کب دوبارہ باہر نکل آئے. تو اب ایسے ہو سکتا ہے کہ ایسے حالات اب مسلم لیگ نون کے لیے بن رہے ہوں. ایسے اب یہ جو امپورٹنٹ کیسز ہیں ان میں سے کچھ تو بڑے ہی اوپن اینڈ شٹ کیسز ہیں, ان کے خلاف اچھے بھلے ثبوت ہیں. تو نواز شریف صاحب اگر پاکستان آتے ہیں تو ان کی جو مشکلات ہیں لیگل مشکلات, ان میں اب کافی زیادہ اضافہ ہوتا نظر آ رہا ہے. تو اب آئندہ آنے والے دنوں میں ہمیں پتہ چلے گا کہ ان کی مسلم لیگ نون کی اور نواز شریف صاحب کی کیا حکمت عملی اس حوالے سے ہوتی ہے. وہ پاکستان آنے کا پروگرام اصل میں کینسل کر دیتے ہیں یا وہ دلیرانہ اقدام کرتے ہیں اور آ کے سارے قانونی اپنے جو مسائل ہیں ان کا سامنا کرتے ہیں, اپنے ریفرنسز کا سامنا کرتے ہیں, کیونکہ ان کو یقین ہے کہ ان کے خلاف سب کیسز جھوٹے ہیں اور انہوں نے کبھی زندگی میں کرپشن نہیں کی. اب آخر میں بات کرتے ہیں عمران خان صاحب کی. عمران خان صاحب کے حوالے سے آج 2-3 کیسز میں کچھ اچھی خبریں نہیں آ رہی. پہلی خبر تو یہ کہ ان کا جو کیس ہے القادر ٹرسٹ, ایک خبر آئی ہے کہ القادر ٹرسٹ میں ایک اہم عسکری شخصیت نے نیب میں اپنا بیان ریکارڈ کروا دیا ہے. یہ جو صحافی ہیں جنہوں نے یہ خبر دی ہے, انہوں نے عسکری شخصیت کہا ہے, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ سابقہ عسکری شخصیت. اس کا مطلب ہے کوئی ابھی کوئی ملٹری میں ہیں جو حاضر سروس ہیں شخص جنہوں نے یہ بیان دیا ہے. اور ظاہر ہے کہ عمران خان کے خلاف بیان ہے تو کوئی امپورٹنٹ عسکری شخصیت ہی ہوگی جو کسی بڑے لیول پر بیٹھی ہوئی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کیس کا اور اس بیان کا عمران خان کے جو نیریٹو ہے یا عمران خان کا جو سٹانس ہے, ان کا جو ڈیفنس ہے, اس پہ کیا اثر پڑتا ہے اور اس سے عمران خان کی اس کیس میں القادر کیس میں مشکل میں کس قدر اضافہ ہوتا ہے. ایک اور اہم خبر عمران خان کے حوالے سے جو عمران خان کی مشکل میں بے حد اضافہ کر سکتی ہے, اور یہ جو آج کل خبریں آ رہی ہیں نیگوسیشنز کی پی ٹی آئی میں اور بوائز میں, یہ کیا ہم اس خبر سے ہم یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان سب باتوں میں کتنی سچائی ہے, اور یا وہ نیگوسیشن اچھی طرح نہیں جا رہی کہ یا وہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ابھی ہے یا وہ معاملات ابھی بحال نہیں ہو سکے. آج پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے خلاف 9 مئی کے مقدمات میں بغاوت کی دفعہ بھی شامل کر دی گئی ہے. بغاوت کی دفعہ, اس کی سزا بھی انتہائی سخت ہے,
اور یہ جرم بھی انتہائی سخت ہے، اور اس کا عمران خان اور تحریک انصاف کے پولیٹیکل کیریئر پہ بہت گہرا اور لانگ ٹرم اثر ہو سکتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ سب سرویز عمران خان کے حق میں آ رہے ہیں، پی ٹی آئی کے حق میں آ رہے ہیں، مسلم لیگ نون کا تو وجود ہی نہیں، پیپلز پارٹی بھی بہت پیچھے ہے، باقی کسی پارٹی کو تو ویسے ہی لوگ بڑی پارٹیز نہیں سمجھتے۔ جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ میجورٹیز اس ٹائم لے رہی ہے تمام سرویز کے مطابق، اور ابھی جو نئی ووٹر لسٹ آئی اس میں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ 5 سے 6 کروڑ نوجوان ہیں اس لسٹ میں، اور ان کا ہم جانتے ہیں کہ میجورٹی جو لوگ ہیں وہ دلی طور پر نظریے کے لحاظ سے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہی اٹیچ ہیں، مگر یہ جو آج کی ڈیولپمنٹ ہے جس میں ان کے خلاف بغاوت کی دفعہ بھی شامل کر لی گئی ہے، یہ اس کا بہت گہرا امپیکٹ ہو سکتا ہے۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے ایس ایس پی انویسٹیگیشن لاہور کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی چیئرمین کے خلاف بغاوت پر رخصانے اور منصوبہ بندی کے شواہد ملے ہیں، اور چالان جمع کرانے سے قبل پروسیکیوشن کے تمام اعتراضات کو دور کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 9 مئی کے مقدمات میں چیئرمین پی ٹی آئی سمیت تمام ملزمان کے چالان بغاوت کی دفعات شامل کر دی گئی ہیں، اور 9 مئی کے تمام مقدمات میں دفعہ 120 ہی لگا دی گئی ہے۔ تو ناظرین، یہ اب دیکھتے ہیں کہ اس کیس کا جو یہ شواہد کی بات کر رہے ہیں، جب وہ کورٹ میں یہ کیس سامنے آئے گا تو اصل میں وہ کیا کیا شواہد ہیں، ان کی لیگل کیا ویلیو ہے، یا انہوں نے خود ہی من گھڑت چیزیں بنائی ہوئی ہیں، یا کوئی ٹھوس ثبوت واقعی عمران خان صاحب کے خلاف 9 مئی کے حوالے سے موجود ہیں۔ ناظرین، یہ تھی آج کی میجر ڈیولپمنٹس۔ یہ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔